زیارت سے بڑی کوئی چیز ہے؟ اگر سب سے بڑی نعمت یہ زیارت ہے تو پھر زیارت پر جانے والے امتحان کے لیے بھی تیار ہو جائیں، یوں ہی نہیں ملنے والی، امتحان میں کامیاب ہونا ہوگا۔ کبھی مال کے ذریعے امتحان ہوگا، کبھی جان کے ذریعے امتحان ہوگا، کبھی عزت کے ذریعے امتحان ہوگا، کبھی خوف کے ذریعے امتحان، اور ایک امتحان اور ہے جس کا میں اس وقت ذکر کر رہا ہوں۔ ایک عظیم عالم دین گزرے ہیں، آیت اللہ آقا حسین طباطبائی قمی علیہ رحمت و رضوان، بڑے جلیل القدر عالم دین گزرے ہیں۔ حوض علمیہ قم میں آپ کی ولادت ہے، لیکن مشہد مقدس میں ہمیشہ قیام رہا، اور ہمیشہ اس خاندان نے اہل بیت اطہار کی خدمت، بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں انہوں نے۔ ان کا ایک بیٹا ہے آقا حسن، یہ بھی بڑے عظیم شخص سمجھے جاتے تھے، اور ظاہری طور پہ کافی پڑھے لکھے اور ٹھیک ٹھاک علم رکھنے والے سمجھے جاتے تھے۔ ان کی آنکھ میں کچھ پریشانی ہوئی، کچھ تکلیف بڑھ گئی، اور مشہد کے ڈاکٹرز نے یہ بات کہی کہ اب آپ کو اپنی آنکھ کا آپریشن کرانا ہوگا۔ بظاہر یہ موتیا بند کا آپریشن تھا، اور اس زمانے میں اتنے وسائل نہیں تھے مشہد مقدس میں کہ آنکھ کا کامیاب علاج اس شہر میں ہو سکے۔ کہتے ہیں آقا حسن کہ میں نے معلوم کیا کہ علاج سب سے زیادہ کہاں اچھا ہو سکتا ہے، پتا چلا تہران میں ایک ڈاکٹر ہے جو بڑا ماہر ہے۔ کہا ٹھیک ہے، تہران جا کے علاج کریں گے۔ تہران میں ان کا ایک دوست تھا، ان صاحبزادے کا، خود آقا حسن کا، ان کا ایک دوست تھا تاجر کہ جو وہیں تہران میں رہتا تھا اور اچھی خاصی اس کی تجارت بھی تھی۔ انہوں نے کہا چلیں اپنے دوست سے ملاقات بھی کر لیں گے اور پھر چل کے علاج کرائیں گے، آنکھ صحیح ہو جائے گی، پھر واپس مشہد آ جائیں گے۔ اتفاق یہ ہے کہ جس موقع کے اوپر یہ مشہد مقدس سے تہران پہنچے اور اپنے اس تاجر دوست بزنس مین کے گھر پہنچے، پتا یہ چلا کہ آج ہی صبح میں وہ مشہد مقدس زیارت کے لیے چلا گیا۔ یہ سمجھ گئے کہ اس میں کوئی اللہ کی مصلحت ہے، اور اس بنا پر ہمیں اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا چاہیے۔ میں نے اس دن بھی یہ بات کہی تھی اشارتاً، آج اس کو پورا کر دیتا ہوں۔ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو انسان کے اختیار میں نہیں ہوتی، ہم اپنے ٹائم ٹیبل پر اختیار رکھتے ہیں، دوسرے کے ٹائم ٹیبل پر اختیار نہیں ہے۔ یہ جو دوسرے کی طرف سے کوئی مشکل ہم تک آئے، اس پر اللہ کی بارگاہ میں رضایت کا اظہار کرنا چاہیے کہ شاید اللہ کی یہی مصلحت ہو۔ آقا حسن کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کی بارگاہ میں شکر کیا کہ خدا را شاید تیری یہ منشا رہی ہو کہ میں اپنے دوست کا احسان نہ لوں۔ گئے مسافر خانے میں سامان رکھا اور پھر اگلے دن سے علاج کرنا شروع کیا، ٹھیک بھی ہو گئے۔ انہوں نے یہ سوچا کہ جب میرا دوست گیا ہے مشہد تو واپس بھی تہران آئے گا، یہ بات بڑی افسوسناک ہوگی کہ میں اس سے ملے بغیر واپس مشہد چلا جاؤں۔ یہ رک گئے، پتا یہ چلا کہ اب وہ ایک دو دن میں واپس آنے والا ہے۔ کہتے ہیں آقا حسن کہ میں نے اس رات میں ایک عجیب خواب دیکھا، کہا دیکھا کہ میں مشہد مقدس میں آٹھویں امام کے حرم مطہر میں، ہمارے اور آپ کے آٹھویں امام ہمیں علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام، مولا کے حرم مطہر میں ہوں کہ اچانک میں نے دیکھا مولا ذریع اقدس کے پاس ایک کرسی پر تشریف فرمائیں۔ کہتے ہیں آقا حسن کہ میں نے عجیب انداز میں دیکھا کہ میرا وہی بزنس مین دوست، تاجر دوست، اس نے ایک تیر اٹھایا اور امام کی طرف پھینک دیا، امام کے جسم اثر کے قریب وہ تیر جا کے گرا۔ کہ میں نے یہ دیکھا کہ وہی دوست گھوم کے دوسری طرف گیا، زری کے دوسری طرف، وہاں سے اس نے تیر پھینکا اور تیز، مولا کے جسم کے قریب پہنچ کے وہ تیر گر گیا۔ کہتے ہیں کہ تیسری دفعہ میں نے دیکھا کہ وہ تیر بڑی تیزی سے آیا تیسری طرف، اگر لیفٹ سائڈ تھا تو اب کی رائٹ سائڈ، بڑی تیز تیر آیا اور سیدھا جا کے امام کے جسم اثر میں لگ گیا، اور امام نے بڑے غصے کے عالم میں اسے دیکھا، میرے دوست کو۔ میں سمجھ گیا کہ کچھ نہ کچھ ایسا ضرور میرے دوست نے امام کے حرم میں کیا ہے کہ جس کی بنا پہ آٹھویں امام کے ساتھ یہ ہوا اور آٹھویں امام کو غصہ آیا ہے۔ کہتے ہیں مجھ پر تو اتنی وحشت تھی آقا حسن کہ میں گھبرا کے اٹھ کے بیٹھ گیا، میں رات بھر مسافر خانے میں سو نہیں پایا، میں انتظار کرتا رہا کہ میرا دوست مشہد سے واپس آ جائے۔ دو دن کے بعد میرا دوست مشہد سے واپس تہران آیا، میں ملنے کے لیے گیا اور دوران گفتگو میں نے اس سے کہا کہ یہ بتاؤ کہ پرسوں نرسوں دو دن تین دن پہلے رات میں تم کہاں تھے؟ کہ میں امام رضا کے حرم میں زیارت پہ گیا تھا۔
کہ وہ تقریباً آخری رات تھی میری، اس لیے کہ مجھے نکل جانا تھا، سیدھے تہران نہیں آنا تھا، کہیں اور ہو کے آنا تھا، لہٰذا میں آخری رات امام کے حرم میں گزارنے گیا تھا۔ کہا وہاں کوئی خاص بات ہوئی تھی؟ کہا کچھ نہیں، کوئی خاص بات نہیں۔ کہا نہیں، کچھ ہوا ضرور تھا۔ کہا نہیں، کوئی خاص بات نہیں، میں بس دعائیں کرتا رہا، مناجاتیں کرتا رہا، مولا سے مانگتا رہا، گڑگڑاتا رہا، اور کچھ خاص بات نہیں تھی۔ کہا نہیں، دیکھو تمہیں بتانا ہوگا، میں نے خواب دیکھا ہے، تم بتاؤ کیا ہوا تھا۔ کہا پہلے خواب بتاؤ۔ آقا حسن نے پورا خواب بیان کیا، جیسے ہی یہ خواب سنا وہ دوست دہاڑے مار مار کے رونے لگا۔ کہا تم نے بالکل صحیح دیکھا ہے، کیا ہوا تھا؟ آپ جانتے ہیں کہ ابھی کچھ زمانے پہلے تک شاہ کے دور میں ایران میں پارٹیشن نہیں تھا لیڈیز اور جینٹس کے درمیان، جس طرح سے ابھی صدام کے زمانے میں کربلا معلی اور نجف میں بھی پارٹیشن نہیں تھا۔ کہ میں جس موقع کے اوپر رات میں امام کے حرم میں داخل ہوا، میں نے دیکھا کہ چاروں طرف زائرین کا مجمع ہے، ایک خاص جگہ ہے جہاں کے اوپر کچھ خواتین کھڑی ہیں جو امام کی زری تھامے ہوئے ہیں۔ میں گیا خواتین کی طرف، میں نے دیکھا کہ ایک خاتون ہے کہ جو امام سے راز و نیاز کر رہی ہے۔ میں نے اس خاتون کو بڑی گہری نظر سے دیکھا، کہ یہ پہلا تیر تھا جو امام تک گیا۔ کہ وہ خاتون جب اس نے محسوس کیا کہ میں اس کو دیکھ رہا ہوں، جلدی سے وہاں سے ہٹی، وہ دوسری طرف چلی گئی۔ کہ میں اس کا پیچھا کرتا، وہ وہاں گیا، اس کو وہاں دیکھتا رہا۔ وہ تیسری طرف گئی، جب تیسری طرف گئی میں نے اس کو دیکھنا شروع کیا۔ دیکھیے یہ آنکھیں بڑی خطرناک ہوتی ہیں۔ کہا نہ جانے اس کو کیا ہوا کہ اس نے بھی مجھے دیکھا۔ اس کے بعد زری چھوڑی اور میرے پاس آ کے کھڑی ہوئی، پوچھا خیریت، کیوں مجھے دیکھ رہے ہو؟ اب میں نے اپنے دل کی باتیں ظاہر کی، دھیرے دھیرے پتا یہ چلا کہ وہ بھی تہران کی رہنے والی ہے۔ ہم دونوں نے آپس میں دوستی کر لی، اور وہ جو تیر امام کے جسم اثر تک گیا تھا وہ اسی نامحرم سے دوستی کی بنا پر تھا۔ اللہ اکبر۔ خاص طور سے امام کے حرم میں زیارت پر جانے والے احتیاط کریں، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری نظر ان خواتین تک جا رہی ہے کہ جو امام کی زیارت کرنے آئی ہیں۔ بڑا مقدس موقع ہے کہ انسان زیارت پر جائے، لیکن سب سے زیادہ پست وہی موقع ہوتا ہے کہ جب ان مقدس بارگاہوں میں انسان کی آنکھیں گناہ کرنے لگیں۔ لہٰذا ہمیں توجہ دینی، میرا وقت پورا ہو گیا، ہمیں پوری توجہ دینی چاہیے کہ معصومین کی بارگاہ میں ہماری نگاہیں پوری طرح سے محفوظ رہیں، اس لیے کہ اہل بیت اطہار کو یہ بات بے پناہ پسند ہے۔ میں عرض کروں کہ اہل بیت اطہار کے چاہنے والوں کی روش بھی یہی ہے کہ انسان پردے کا لحاظ کرے۔ آیت اللہ العظمیٰ آقائے سید علی حسینی سیستانی حفظہ اللہ تعالی، آپ سبھی نے ان کا نام سنا ہے، ان کے والد آیت اللہ سید باقر بہت عظیم شخصیت تھے۔ مشہد مقدس میں قیام، میں جلدی اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ وقت میرے پاس کم بچا ہے، مشہد مقدس میں قیام، ایک دفعہ ان کے ذہن میں یہ احساس پیدا ہوا کہ میں اپنے زمانے کے امام سے ملاقات کروں۔ 40 صبح جمعہ زیارت عاشورہ کا عمل کیا۔ زیارت عاشورہ بڑی محترم اور معتبر زیارت ہے، میرا اور آپ کا نہ سمجھ پانا زیارت کو غیر معتبر نہیں بناتا، زیارت معتبر ہے۔ آیت اللہ سید باقر حسینی کہتے ہیں کہ میں نے 40 صبح جمعہ زیارت عاشورہ کا عمل کیا، اور جب آخری صبح جمعہ آئی، میں مشہد مقدس میں، میں اپنے گھر میں بیٹھا زیارت عاشورہ پڑھ رہا تھا کہ اچانک مجھے ایسا محسوس ہوا کہ بغر کے گھر میں، بغل کے گھر جو میرے بغل میں گھر ہے، اس میں سے نور ساطع ہو رہا ہے۔ میں نے نظر اٹھا کے دیکھا تو زمین سے لے کے آسمان تک نور۔ کہتے ہیں میں سمجھ گیا کہ جس کی زیارت کا شوق تھا وہ بغل کے گھر میں اس وقت موجود ہیں۔ میں نے زیارت کو مکمل کیا، میں آیا، مجھے پہلے سے پتا تھا، چونکہ میں، میرے پڑوسی تھے، مجھے پتا تھا کہ کل شام کو اس گھر میں شب جمعہ ایک خاتون کا انتقال ہوا ہے، اور آج صبح جمعہ ہے، دوپہر ہوتے ہوتے اس کو دفن کیا جانا ہے۔ کہا میں آیا اس گھر میں، میں نے اس پڑوسی سے دریافت کیا کہ کیا پروگرام ہے، کب دفن، میں سب اس لیے کر رہا تاکہ اندر جانے کا موقع مل جائے۔ کچھ دیر کے بعد میں نے اس سے کہا
कि क्या तुम कहते इजाजत देते हो कि मैं जाऊं तुम्हारी माँ के मैयत के पास खड़े हो कि कुछ कुरान पढ़ो, कुछ सूरह फातिहा कह रहे हो सरकार बिस्मिल्लाह, आप अगर कुरान पढ़ देंगे तो बहुत बड़ी बात है, जो खुद आयतुल्ला थे। का उसने मुझे इजाज़त दी और ला के मुझे अपनी माँ के उस कमरे में कि जहाँ पर उनकी मैयत रखी थी पहुँचाया, वो दरवाजे से वापस चला गया। मैं जैसे ही अंदर दाखिल हुआ मैंने देखा कि जो ज़माने का इमाम, कायनात की रूह उस कमरे में मौजूद है। मैं आगे बढ़ा, मैंने आका को सलाम किया, आका ने सलाम का जवाब दिया, गुफ्तगू शुरू हुई। पूछा, सैयद बाकिर क्यों मुझसे मिलना चाहते थे, क्यों इतनी मुश्किल, क्यों ज़हमत की? कहा, आका सिर्फ आपकी ज़ियारत का शौक़ था, किसी और काम से नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ आपकी ज़ियारत करने का शौक़। जवाब सुनेंगे। इमाम फरमाते कि बाकिर क्यों इतनी ज़हमत में ख़ुद को डाला, अगर तुम इस खातून जैसे बाकिरदार बन जाओ मैं खुद मिलने के लिए आऊँगा। एक दफ़ा मिलजुल के सलवात भेज दें आप हज़रात। के लिए आऊंगा। कब मैं लरज रहा था, मैं कांप रहा था, इमाम की एक एक बात, इमाम का एक एक लफ्ज मेरे वजूद में उतरता जा रहा था। मैंने शुक्रिया अदा किया, आका आपने मुझे मुलाकात का शरफ दिया, आपकी बारगाह तक आने का मुझे मौका मिला, मौला आपका एहसान, आपका करम। कहते हैं कि उसके बाद आका हमारी निगाहों से गायब हो गए। मैं बाहर निकला, मैंने बेटे से पूछा कि बताओ तुम्हारी माँ की जिंदगी में खास बात क्या थी, इसलिए कि इमाम ने फरमाया था इसके जैसे अगर बन जाएं तो आखिर खास बात क्या। मैंने कोई बात उस बेटे को बताई नहीं, मैंने इसे पूछा बताओ तुम्हारी माँ के अंदर खास बात क्या थी। क्या और तो सारी बातें एक कॉमन लेडी जैसी थी, मोमिन थी, मुतदय्यन थी, नमाजी, परहेजगार, इबादत, तो सारी लेडीज होती हैं। इसकी एक खासियत, क्या खासियत थी? का जब से शाह ने, ईरान के शाह ने, जब से शाह ने यह पाबंदी आयद की थी कि कोई भी औरत अपने घर से हिजाब के साथ नहीं निकलेगी, क्या उस दिन से आज 7 साल हो गए मेरी मां ने दहलीज से बाहर कदम नहीं निकाला था। पर्दे की इतनी अहमियत और उधर से हजरत की इनायत के हजरत मुलाकात के लिए आ रहे हैं, हजरत तशीए जनाजा में तशरीफ ला रहे हैं, हजरत उसकी मैयत के पास आ रहे हैं। आप समझे, अगर ख्वातीन अपने पर्दे की हिफाजत करें और मर्द शरीयत की हिफाजत करें तो इमाम से मुलाकात में ताखीर नहीं होगी। हमें भी सोचना है कि क्या वाकयन हमारे साथ ये सूरत हाल है या नहीं। बस मेरा वक्त पूरा हो गया। यकीन जानिए ये पर्दा सबसे ज्यादा इस्लाम की निगाह में अहमियत रखता है और इसीलिए वो रावी कहता है कि मैं 20 साल मामूली नहीं होते, मैं 20 साल मदीने में जनाब अब्दुल्लाह का पड़ोसी था लेकिन मैंने एक दफा भी जिस्म देखना, चेहरा देखना वो तो बिल्कुल मुमकिन ही नहीं है। मैंने कभी जनाब ज़ैनब की आवाज भी नहीं सुनी थी। जिस बीबी की ये अजमत हो, जिस बीबी का ये वक़ार हो कि जिसकी आवाज भी पड़ोसी न सुने, आप सुनेंगे आज़ादारों, जिस मौके के ऊपर मदीने तैयबा से ये काफिला निकल रहा था, लिखा है रावी कहता है कि मैं जिस मौके के ऊपर मदीने में दाखिल हुआ ये वही दिन था कि जिस दिन हुसैन मदीना छोड़ के जा रहे थे। कहता है कि सारे रास्तों को बंद कर दिया गया था और यह पाबंदी थी कि कोई भी कूचे बनी हाशिम की तरफ न जाए, पर्दे आवेजा कर दिए गए थे ताकि इधर वाले उधर न देख सकें, उधर से कोई नजर इधर ना आने पाए। कहता है कि मैंने ये महसूस किया कि आका हुसैन पर्दे के इस तरफ बैठे थे, सरकार अबुल फजल अब्बास करीब में खड़े हुए थे, अचानक मैंने देखा कि हुसैन अपनी जगह से उठे, अब्बास चलो अब जैनब को नाके पर बिठाना है। कहा अब्बास भी चले, हुसैन भी चले, अली अकबर भी चले, सारे घराने वाले
ایک زینب کو اونٹ پر بٹھانے کے لیے، ایک زینب کو ناقے پر بٹھانے کے لیے اتنے مددگار آ رہے تھے، لیکن ہائے رے کربلا، جب 11 محرم کو زینب اسی کربلا سے نکل رہی ہے، کبھی دائیں طرف دیکھا کبھی بائیں طرف دیکھا، لیکن زینب کو کوئی سوار کرنے والا نہ ملا۔ عزاداروں سنو کہ زینب نے خود کو کس طرح سے اونٹ پر سوار کیا ہوگا میں یہ نہیں جانتا، لیکن ہاں اتنا ضرور جانتا ہوں کہ یہ قافلہ جب کوفے کی طرف بڑھ رہا تھا، زینب بار بار گھوم گھوم کے دیکھتی جا رہی تھی، ارے میرے بھائی کا جنازہ زمین کربلا پہ ہے، کوئی دفنانے والا نہیں ہے۔ ہاں عزاداروں، یہ زینب نے خود کو اونٹ پر بٹھایا ہے۔ آئیے ایک منظر اور آپ کے سامنے پیش کروں، یہ ناقہ دوبارہ کربلا میں آ رہا ہے، یہ ناکے پر بیٹھی ہوئی بیویاں اب دوبارہ سرزمین کربلا پہ آ رہی ہیں۔ جابر کہتے ہیں میں نے خبر سنی، میرے ساتھ والے مجھے خبر دے رہے تھے کہ ایک ناکا آگے آگے چل رہا ہے، اس کے پیچھے ناکوں پر بیویاں بیٹھی ہوئی ہیں، اچانک میں نے دیکھا ایک ناکے سے ایک بیوی زمین پہ گری، خود کو زمین کربلا پہ گرایا، اور اب جناب زینب آگے بڑھتی جا رہی ہے، آواز دے رہی ہے این ابن امی، ارے میرا ماں جایا کہاں ہے۔ عزاداروں، آپ میں سے بھی بہت سے ایسے ہیں جو سرزمین کربلا پہ پیدل وارد ہوں گے، لیکن آپ کا وہ انداز نہ ہوگا جو ارباب مقاتل نے لکھا ہے، زینب گھٹنیوں کے بل چلتی ہوئی حسین کی لہر کی طرف آگے بڑھ رہی ہے۔ عزاداروں، زینب